السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ اور اس وقت میں الحمدللہ مدنی چینل کے اسٹوڈیو میں ہوں اور ایک بڑا یونیک، بڑا نیا سلسلہ شروع کرنے جا رہے ہیں. الحمدللہ اب تک ایک قصہ ہے قرآن سے کمپلیٹ ہو گیا، اللہ کی رحمت سے، جتنا اللہ کا شکر ادا کرے، نغمات رضا کمپلیٹ ہو گیا. اور آج سے ایک نیا سلسلہ ہم شروع کرنے جا رہے ہیں اور اس کا نام ہے اللہ کا پیغام مومنوں کے نام. اس میں ان قرآنی آیات کو ہم انشاءاللہ سنیں گے، اس کی تلاوت، اس کا ترجمہ اور اس کی تفسیر. کوشش ہوگی کہ بڑا شارٹ کلپ بنے، آلموسٹ 10-12 منٹ کا یہ کلپ ہوگا. ویڈیو اور آڈیو اس کو ریلیز کر دیں گے انشاءاللہ، اور نیت یہ ہے کہ وہ 85 قرآنی آیات کم و بیش جس میں اللہ نے اے ایمان والوں کہہ کر مجھ سے اور آپ سے بات کی ہے، اگر وہ ہم 85 آیات سننے میں، سمجھنے میں کامیاب ہو جائیں تو ایٹ لیسٹ کم از کم یہ سیٹسفیکشن تو ہوگی نا کہ میں نے وہ آیتیں سنی ہیں، اس کو سمجھا ہے، اس میں پیغام کیا ہے. بہت بڑی تعداد مسلمانوں کی وہ ہے جنہوں نے وہ 85 آیات بھی نہیں پڑھی ہیں، ان کا ترجمہ اور تفسیر بھی انہیں نہیں معلوم. تو بڑے عرصے سے ایک نیت تھی، بس وہ کچھ پروگرامز چل رہے تھے، ارادہ تھا کہ وہ ختم ہو جائے، تو پھر اس کو شروع کرتے ہیں اور انشاءاللہ آج سے اس کو شروع کر رہے ہیں. آپ پلیز دعا کیجیے گا اللہ اخلاص بھی دے اور اس کو قبول بھی فرمائے اور امت کو اس سے فائدہ ہو. تو انشاءاللہ آج سے شروع کریں گے. اور میری نیت یہ بھی ہے، پروگرام تو ظاہر ہے کہ سلسلہ تو کچھ ٹائم لگتا ہے آن ایئر ہونے میں، ہم اس کی آڈیو ریلیز کرنا شروع کر دیں گے تاکہ آپ آڈیو سننا شروع کر دیں، فارورڈ کرنا شروع کر دیں. اللہ کرے کہ یہ جلد سے جلد ہو جائے اور ہم سارے اسلامی بھائی جتنے بھی ہیں میرے ویورز، اس پیج پہ اس کو شیئر بھی کیجیے گا تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ ابھی سے نیت کر لیں کہ انشاءاللہ جیسے ہمیں یہ آڈیوز ملنا شروع ہو جائیں گی، میری نیت یہ ہے کہ زیادہ لانگ نہیں کریں گے، ایک شارٹ کلپ ہو تاکہ تھوڑی دیر بیٹھ کر گھر والے اور سب مل کر سن لیں، اے ایمان والوں کہہ کر میرے رب نے مجھ سے اور آپ سے کیا بات کی ہے. اللہ قرآن پاک کی خدمت گاروں میں ہمارا نام شامل فرمائے اور ہمیں قرآن سے سچی محبت عطا فرمائے. صرف سننا نہیں ہے، ایک اور نیت بھی ساتھ میں بھی کروں کہ جو میرے رب نے مجھ سے فرمایا ہے 85 کے قریب مقامات پر، میں نے اس پر عمل کرنا ہے. اللہ نے مجھے براہ راست حکم دیا ہے تو میں نے انشاءاللہ اس پر عمل کرنا ہے. میں اپنے دوست کا پیغام نہیں چھوڑتا، میں اپنی فیملی کی خواہش کو پوری کرنے کی کوشش کرتا ہوں. میرے رب نے اگر مجھ سے کچھ فرمایا ہے اور براہ راست فرمایا، اے ایمان والوں کہہ کر، یا ایوہ الذین آمنو کہہ کر، تو پھر مجھے ضرور اوبے کرنا ہے، ضرور اس کو انشاءاللہ پورا کرنا ہے. تو سلسلے کا نام ہم نے ابھی سوچا ہے، آپ کے ذہن میں کوئی اور نام بھی ہو تو دے سکتے ہیں، اللہ کا پیغام مومنوں کے نام. انشاءاللہ شروع کرنے لگے ہیں، دعا کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.